अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक इंसाफ और स्टैब्लिशमेंट के दरमियान जो लड़ाई है इसको ख़त्म करने के लिए बड़ी सिंसियर एफर्ट्स हो रही हैं, और इस सिलसिले में एक बहुत बड़ी एफर्ट और उसका नतीजा आपको बताएंगे। ये एफर्ट किसके थ्रू की गई, क्यों की गई और इसका नतीजा क्या निकला। साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि साबिक आर्मी चीफ के घर वालों को उठाया गया है, क्यों उठाया गया, किस मुकदमे में उठाया गया है, और उस हवाले से जो एक्स सर्विसमैन सोसाइटी है उसका बड़ा शदीद रिस्पांस आया। वो रिस्पांस भी आपको पढ़ के सुनाएंगे। इस व्लॉग में वो बातें करूंगा जो कि हम अमूमी तौर पर टीवी पर नहीं कर सकते, ना ही वो टीवी पे आपको दिखाई जा सकती हैं, बताई जा सकती हैं, क्योंकि ये बैकडोर राब्ते हैं। आपने फ्रंट पे देखा है कि तहरीक इंसाफ और स्टैब्लिशमेंट अभी जो लड़ाई नज़र आ रही है, लेकिन बैकडोर पे बहुत सारी चीज़ें और भी चल रही हैं। वो और चीज़ें जो उनका कॉन्टेक्स्ट पूरा क्या है, किस तनाजुर में वो चीज़ें देखी जा रही हैं और उनसे पे कोई मस्बत पेशरफ्त हुई है या नहीं। आपको पता है गुज़िश्ता दिनों अकील करीम डैडी साहब जो हैं वो आए थे, और अकील करीम डैडी साहब इमरान खान से मुलाकात करके फिर ज़मान पार्क से वापस गए। क्या पैगाम लिया था उन्होंने, क्या पैगाम लेके आए थे, क्या पैगाम जाके दिया और उसके नतीजे में क्या हुआ। ये एक बड़ी दिलचस्प कहानी है। इस कहानी का आगाज़ होता है कि जब कराची के बिजनेसमैन खसूसन अकील करीम डैडी हु इज़ कंसिडर्ड वेरी क्लोज टू स्टैब्लिशमेंट, बिकॉज आपको पता है कि टीएलपी के साथ जो मुआहिदा हुआ था, जब टीएलपी आके फैज़ाबाद पे धरना दे रही थी, तो उस डील को जो है मिचोर कराने में इनका बड़ा हाथ था, अकील करीम डैडी और मुफ्ती मुनीब। और उस टाइम जब मेरी अकील करीम डैडी साहब से मुलाकात हुई इस्लामाबाद के एक निजी होटल में, हमने साथ खाना खाया, उसके बाद उन्होंने मुझे एक्सप्लेन किया कि यार बात ये थी कि बिज़नेस में बड़ा लॉस हो रहा था। जो मेरी ज़्यादातर जो मेरे क्लाइंट्स हैं वो उनका ताल्लुक ब्रेलवी कम्युनिटी से, और मेरा ज़्यादा उठना बैठना भी उनमें से। तो उसमें जो है मुफ्ती मुनीब साहब ने भी आके मुझसे रिक्वेस्ट की कि ये मामला जो है, इस दर गोलियाँ नहीं चलनी चाहिए, इस मामले को कराएं। तो मैंने जनरल बाजवा से खुद डायरेक्ट बात की थी, और मैं जनरल बाजवा की पीठ पीछे आपकी सामने कोई बुराई नहीं करूंगा, लेकिन जनरल बाजवा ने उस टाइम मुझे कहा था कि आप ले आए उन्हें और हम किसी मुआहदे पर आ जाते हैं। अभी भी वही शख्स जो है वो जमान पार्क गया है, क्या गारंटी लेके गया, क्या गारंटी लेके आया, उसने क्या बात की, ये तमाम एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। देखिए, अकील करीम डैडी साहब इमरान खान साहब से मिले, ये तवील मुलाकात हुई। ये मुलाकात ऐसे ही नहीं हुई, कराची के बिजनेसमैन, तमाम बिजनेस कम्युनिटी का उनको एतमाद हासिल था, लेकिन कराची की सिर्फ, क्योंकि लाहौर के बिजनेसमैन से जब उन्होंने रब्ता किया और उन्होंने कहा कि हमें इस मामले को रिजॉल्व करना चाहिए, हम सबका बिजनेस मुतासर हो रहा है, तो लाहौर के बिजनेसमैन कम्युनिटी ने साफ इनकार कर दिया। इसका मतलब है कि कराची के बिजनेसमैन ऑन बोर्ड थे। कराची के बिजनेसमैन ने यह आइडिया जनरेट हुआ कि हमें इमरान खान साहब और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान दूरियां ख़त्म करनी चाहिए, मुल्क चले, माशी पहिया चले, तरक्की आए, कुछ हमारा कारोबार चले, कुछ पैसे कमाएं। तो इस सिलसिले में इमरान खान साहब के पास जब गए, इमरान खान साहब ने कहा कि आप मेरा पैगाम ये एस्टैब्लिशमेंट को दें कि जो उनके जहन में खदशात हैं, सबसे बड़ा खदशा ये है कि अगर मैं आ गया तो मैं आसिम मुनीर साहब को फारिग कर दूंगा। ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं, और ना ही ऐसा पॉसिबल है। दूसरी चीज़, उन्होंने, इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो हमारे जो कारकुनान हैं, जो लीडरान हैं, उनको पकड़ा जा रहा है, ये गैर ज़रूरी तौर पर पकड़ा जा रहा है, ये सब कुछ बंद करें। हम अब वापस जो है, जो अपना हमारा आइनी रोल है, जो हम हमारे पार्टी पोजीशन है, जिस तरह से पॉलिटिक्स है, हम उसकी तरफ आते हैं। और फिर साथ उन्होंने भी ये भी कहा कि 9 मई वाली जो बात है जिस पे आर्मी बड़ी सीख पाया है, इस पे मेरा कोई किरदार या फिर मेरी पार्टी का कोई किरदार नहीं है। उसकी वजह यह है कि हम 27 साल से एक स्ट्रगल कर रहे हैं, बड़ी पीसफुल पार्टी है हमारी, और हम जो है, जब मेरे पर हमला हुआ था तब नहीं मैंने ये लड़ाई मार पीट झगड़ा किया, तो अब मैं कैसे करूँगा। तो ये पैगामात लेके, और उन्होंने कहा कि हम जो है चाहते ये हैं कि हम एक मफाहमत की पॉलिसी के साथ चलें, ऐसे मुल्क का नुकसान हो रहा है, हम सबसे बड़ी पार्टी हैं, हमारे भी मैंडेट का एहतराम करना चाहिए, और आप लोगों को जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं हम मिल बैठ के जो है इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर लेते हैं, मामलात बातचीत से ही आगे बढ़ेंगे, वरना मुल्क का नुकसान हो रहा है, हमारा तो नुकसान चले हो ही रहा है। तो इस पर जो है ये पैगाम अकील करीम डैडी साहब को दिया गया। तकरीबन 1.5 से 2 घंटे की मीटिंग हुई। अकील करीम डैडी साहब वापस आए, उन्होंने जाकर फिर रैंक्स एंड फाइल जिसे कहते हैं ना, उन्होंने जाके जो रेलेवेंट लोग थे उनसे रब्ता करने की कोशिश की। पैगाम क्या आया, पैगाम आप वैसे ये गेस करें कि पैगाम क्या आया होगा। देखें, जब भी इस तरह के मुज़ाकरात होते हैं, जब भी बैकडोर चैनल को यूज़ किया जाता है, अब मैं ये आपको ख़बर दे रहा हूँ कि एक दफ़ा नहीं है ये कि पैगामात भिजवाए गए हों। आरिफ अलवी के थ्रू पैगामात भिजवाए गए। फवाद चौधरी साहब का इंटरव्यू मैं कर रहा था, उन्होंने इस बात को कहा, जी बिल्कुल, रिसेंटली हमने पैगाम भिजवाया।
پھر اس کے علاوہ ایک اور شخصیت ہیں اور وہ بڑے معقول شخصیت ہیں، ان کے ذریعے پیغام بھجوایا گیا، اور پیغام یہ بھجوایا گیا کہ ہمیں آپس کی خالشوں کو دور کرنا ہے۔ لیکن میں دو تین چیزیں اس کے کانٹیکس بتا دوں، پھر آپ کو جب آنسر بتاؤں گا تو آپ کو خود سمجھ آ جائے گا۔ کانٹیکس یہ ہے کہ جب ڈی جی آئی ایس آئی جو تھے عاصم منیر صاحب، انہوں نے اپنا سب سے کم ٹینیور گزارا ہے بینگ این آئی ایس آئی آفیسر اور آئی ایس آئی ہیڈ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آئی ایس آئی آفیسر جب یہ تھے تو عمران خان صاحب نے ان کو جنرل باجوہ سے کہہ کے ہٹوا دیا تھا، اور اس کی وجہ سے ان کے درمیان دوریاں پیدا ہوئیں۔ بتایا یہ جاتا ہے مبینہ طور پہ کسی کرپشن کا معاملہ تھا، جو کہ ہائی لائٹ کرنے پر عاصم منیر صاحب کو ہٹایا گیا، لیکن بہت سارے لوگوں بہت ساری سٹوریز بیان کرتے ہیں۔ ایک اور اس میں بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ جب عاصم منیر صاحب لگنے لگے تو عاصم منیر صاحب تو عمران خان اپنی نجی محفلز میں عاصم منیر صاحب کے حوالے سے کہتے تھے کہ وہ مطلب یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فیوریٹ اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ان کے باقی کینڈیڈیٹ، لیکن عمران خان صاحب یہ بھی کہتے تھے کہ میرٹ پر فیصلہ ہونا چاہیے، یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی بندہ جو ہے وہ کوئی بھی میرا فیوریٹ ہو۔ اس ٹائم انہوں نے کہا کہ میرٹ پر فیصلہ ہونا چاہیے، جو بھی فوج سمجھتی ہے بہتر اسے لگا دے۔ لیکن فوج کو پیغامات یہ کنوے کیے گئے، وہاں پہ جو لوگ تھے موجود عمران خان صاحب کی نجی محفلوں میں بیٹھے، کہ عاصم منیر صاحب کے نام پہ اعتراضات ہیں۔ دیکھیں عاصم منیر صاحب کے نام پر اعتراضات تھے یا نہیں تھے، وہ تو اگر حکومت نے فیصلہ کرنا تھا وہ تو لگ ہی جانا تھا، لیکن اس سے ہوا یہ کہ دونوں کے درمیان جو پرانی آپ یہ کہہ سکتے ہیں عداوتیں تھیں وہ مزید بڑھتی گئیں، گیپ آتا گیا کمیونیکیشن، اور اس سے معاملات بہت بگڑتے رہے، اور اس کی وجہ اس کی صورت آپ ابھی دیکھ رہے ہیں۔ ہوا یہ کہ اسٹیبلشمنٹ سے جب عقیل کریم ڈیڈی صاحب نے یہ کہا کہ جو ہے معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے، آپ ان کے ساتھ بات کر لیتے ہیں اور جو ہے آپ آگے بڑھیں، قدم بڑھائیں، اور وہ تیار ہیں اس چیز کے لیے کہ جو بھی معاملہ ہوگا اس پہ جو ہے جو قانونی اور آئینی معاملہ ہوگا اس پہ بات کریں گے، اور آپ کو اگر کوئی انسیکیورٹیز ہیں تو وہ ختم کر دی جائیں گے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے، کوئی پرتشدد پارٹی تو ہے نہیں، کوئی دہشت گرد جماعت تو ہے نہیں۔ کلیئر نو اس جانب سے آیا ہے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اس ٹائم، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں رکھنا، اور جو عقیل کریم ڈیڈی صاحب جو کوششیں کرتے رہے ہیں ان کی کوششیں ساری ضائع گئی ہیں، اور اس کی وجوہات وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کو جو کچھ ہوا ہے اس کا غم و غصہ ہمارے اندر سے نہیں گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب میں نے عامر کیانی صاحب سے، انہوں نے پریس کانفرنس ختم کی، میرا ویلاگ موجود ہے آپ دیکھ لیں، میں نے ان سے سوال کیا کہ آخر 9 مئی کو ٹھیک ہے میں مانتا ہوں کہ بہت غلط ہوا ہے، لیکن آپ اس کی وجہ سے استعفیٰ دے رہے ہیں، آپ نے ساری سیاست چھوڑ دی، 1996 سے آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں، ایسا بھی کیا ہو گیا ہے کہ ایک واقعے کے بعد؟ انہوں نے کہا کہ دیکھیں جب تک فوج پر تنقید کی جا رہی تھی تب تک تو ٹھیک تھا، لیکن جب ہاتھ اٹھا ہے نا تو معاملات خراب ہوئے ہیں۔ اور عامر کیانی کا کہنا تھا کہ 9 مئی کو ہاتھ اٹھا ہے پی ٹی آئی کا، اور وہ ہاتھ گیا ہے اسٹیبلشمنٹ پہ ڈائریکٹ، تو اس کا ریئیکشن تو آئے گا۔ خیر یہ آف دا ریکارڈ وہ باتیں تھیں جو کہ ہوئی ہیں، جو کہ ہم ٹیلی ویژن پہ، ظاہری بات ہے اس طرح کی بات اتنی کھل کر نہیں آپ کو بتائی جا سکتی، تو اس وجہ سے میں نے شو میں نہیں یہ کی، میں آپ کے ساتھ یہ اس ویلاگ میں کہہ رہا ہوں۔ دوسری امپورٹنٹ خبر جو میں نے آپ کو دینی ہے وہ جنرل آصف نواز جنجوعہ ہیں، جو کہ ایکس آرمی چیف رہے ہیں، ان کے گھر والے غالباً ان کے داماد ہیں سلمان شاہ صاحب، میرے بڑا اچھا تعلق ہے، بڑے اچھے اکانومسٹ رہے ہوئے ہیں، مشرف کے دور میں ان کی کابینہ کا حصہ تھے، عمران خان کے دور میں ان کی کابینہ کا حصہ تھے، بڑے لرنڈ مین ہیں، لمز میں یہ ٹیچ بھی کرتے رہے ہیں۔ ان کی بیٹی ہیں ختیجہ شاہ، انہوں نے بتایا یہ جاتا ہے کہ وہ جب جی ایچ کیو پہ اٹیک ہو رہے تھے تو وہ بہت آگے تھیں، اور انہوں نے موب کو اکٹھا بھی کیا، انہوں نے کہا بھی جی ایچ کیو پہنچنے کا، اور وہ بذات خود وہاں پہ پہنچی بھی، اور انہوں نے کور کمانڈر ہاؤس پہ توڑ پھوڑ کی۔ اس کے نتیجے میں آج جو ہے سلمان شاہ اور ان کے بیٹے کو ان کے گھر سے اٹھایا گیا۔ اب کسی ایکس آرمی آفیسر اور اسپیشلی آرمی چیف کے گھر سے اس کے گھر والے غائب ہو جانا اٹ سیلف ایک بہت بڑی بات ہے، جو کہ پنجاب پولیس کی جانب سے اٹھائے گئے۔ اس پر جو ویٹرن سوسائٹی ہے اس کا بہت زیادہ رد عمل آیا، اور وہ رد عمل یہ تھا کہ ہم جو ہے قانون کے مطابق اپنے کانسٹیٹیوشنل ایکسرسائز رائٹس کو ایکسرسائز کرنے کے لیے موب کو اکٹھا کریں گے، ہم کانسٹیٹیوشنل فورمز میں جائیں گے آپ کے خلاف اگر آپ نے بلیٹنٹ یوز کیا اس طرح سے پاور کا۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پنجاب پولیس کس طرح سے ایک ایکس آرمی چیف کے گھر پر دھاوا بول سکتی ہے اور ان کو اریسٹ کر کے لے کے جا سکتی ہے۔ لیکن میں آپ کو یہاں پہ ایک بات بتا دوں جو اندر کے فوج کے اندر کی بات ہے،
فوج اس بات پہ دے آر پریٹی مچ کلیئر کہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ ایکس آرمی مین ہو، کوئی ایکس سروس مین سوسائٹی کا حصہ ہو، سابق کوئی ریٹائرڈ جرنل ہو، آپ نے امجد شعیب کی گرفتاری کے بعد سے دیکھ لیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی رائٹ ناؤ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال میں ہمارے لیے خلل ڈالے گا، کوئی بھی ہمارے لیے میس کریٹ کرے گا رائٹ ناؤ، تمام لوگوں کو ہم ایک ساتھ ایکولی ٹریٹ کریں گے. اس میں سیاسی رہنما ہوں گے تو ان کو زبردستی ہم جیل میں بھی ڈالیں گے، اس میں کارکنان ملوث ہوں گے تو ان کو چھوڑا نہیں جائے گا. 7,500 کارکنان اس ٹائم تحریک انصاف کے جو ہیں وہ جیلوں میں. ساتھ اگر کوئی آرمی آفیسر بھی اس میں ملوث پایا گیا تو اس کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. اور یہی وجہ ہے کہ سلمان شاہ صاحب کے حوالے سے کارروائی ہوئی ہے، کیونکہ ان کی بیٹی رائٹ ناؤ وہ اپنے ایک دوست کے گھر روپوش ہو گئی، ابھی تک ان کو پکڑا نہیں جا سکا ہے. ختیجہ شاہ ہے، تو اس کے نتیجے میں باپ اور بیٹے کو اٹھا لیا گیا ہے جی ایچ کیو حملے کے سلسلے میں. یہ تھا آج کا ویلاگ، یہ ہم نے آپ کے ساتھ خبر شیئر کرنی تھی قمبر زیدی کا. اگر آپ کو ویلاگ پسند آیا تو فیس بک پہ فالو ضرور کیجیے، اپنے کامنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے، سبسکرائب ضرور کیجیے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.